आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। तीतर या बटेर, बेहतरी या बिगाड़ और खत ही खत, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं पारस जहांजेब। तीतर एक ऐसा परिंदा है जो अपनी ऊंची और तेज आवाज की वजह से मशहूर है। 400 ग्राम वजन रखने वाला ये परिंदा जब बोलता है तो इसकी आवाज आधे किलोमीटर तक सुनाई देती है। ये परिंदा पाकिस्तान के सभी इलाकों में पाया जाता है। इसके ऊंचा बोलने की वजह से मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में तीतर की आवाजों के मुकाबले कराए जाते हैं। इस मुकाबले में एक तीतर बोलता है तो दूसरा उसको देखकर मजीद ऊंचा बोलने लगता है। उसको ऊंचा बोलता देखकर पहला तीतर उससे ऊंची आवाज में बाजी ले जाने की कोशिश करता है और फिर जो सबसे ज्यादा ऊंचा और ज्यादा बोलता है वो तीतर जीत जाता है। मजे की बात यह है कि तीतर भले एक दूसरे के करीब ही क्यों ना हो, ये सिर्फ बोलते हैं, लड़ते नहीं हैं। आजकल ऐसे ही तीतरों की तरह खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के वज़राए आला में ऊंचा और ज्यादा बोलने का मुकाबला देखने में आ रहा है। एक तरफ से आवाज आती है तो दूसरी तरफ से उससे भी ऊंचा और तेज आवाज में जवाब देना फर्ज हो जाता है। दोनों के दरमियान सारा दिन खूब बोल बचन का मुकाबला होता है। ये अभी कल ही की बात है कि वजीर आला अली अमीन गंडापुर ने कहा कि वो अब फैसला कुन जंग के लिए निकलेंगे। वो घरों में ये कहकर जाएंगे कि अगर वापस ना आए तो उनके जनाजे पढ़ लिए जाए। बस ये कहने की देर थी कि मरियम नवाज की आवाज आई कि उनकी सियासत आखिरी सांसें ले रही है और ये दोबारा कभी इक्तदार में नहीं आएंगे। इस किस्म की बावाज़े बुलंद बयानबाजी सुनने वालों को ऐसी ही अच्छी लगती है जिस तरह तीतरों का मुकाबला देखने वालों को उनकी ऊंची आवाजें अच्छी लगती हैं। लेकिन यहाँ कोई तीतर है ना बटेर, ये दोनों एक एक सूबे के वज़राए आला हैं और अवाम ने इनको बयानात के लिए नहीं काम के लिए मुंतखब किया है। अली अमीन गंडापुर साहब, आपके सूबे में गवर्नेंस का बुरा हाल है। आपका अपना जिला डेरा इस्माइल खान नोगो एरिया बन चुका है। रोजाना मुल्क के बहादुर सपूत दहशतगर्दों से लड़ते हुए अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं। सूबे में लोग बुनियादी सहूलतों के लिए तरस रहे हैं। यूनिवर्सिटियां अखराजात पूरे करने के लिए अपनी जमीनें बेच रही हैं। अगर आपने फैसला कुन जंग करनी है ना तो अपने सूबे में गुर्बत से करें। सर पर कफन बांधना है तो दहशतगर्दी के खिलाफ निकलें। जनाजे पढ़ने ही हैं तो अपने नौजवानों को शहीद करने वालों के पढ़ाइए। और मरियम नवाज साहिबा, आपके सूबे के सबसे बड़े शहर लाहौर के लोग सांस लेने के लिए सेहतमंद हवा को तरस रहे हैं। पता है ना कि लाहौर में स्मोक का राज है, तो किसी की आखिरी बारी होनी चाहिए तो वो ये स्मोक है। अगर किसी का दोबारा रास्ता रोकना है तो वो गुर्बत और महंगाई जैसे अजाब हैं। अगर किसी को खत्म ही करना है तो अपने मातहत सरकारी इदारों से रिश्वत और बद इंतजामी को खत्म करने। लोग आप दोनों वज़राए आला को अपने बयानात और ऊंची आवाज से नहीं बल्कि आपके अवाम के लिए किए गए जो अच्छे काम होंगे ना उनसे जज करेंगे। तो क्या ख्याल है कि पाकिस्तान की दो अहम सूबाई हुकूमतों के सरबरा इस बयानबाजी से बाज आकर हकीकी कामों पर भी तवज्जो देंगे? प्रोग्राम में आज मजीद इशूज को भी शामिल करेंगे, लेकिन पहले लेंगे ब्रेक। आप देखते रहिएगा न्यूज बीट। प्रोग्राम में आज हमें ज्वाइन किया है PMLN से राना एहसान अफजल साहब प्रोग्राम में मौजूद हैं। इम्प्लीमेंटेशन एंड मॉनिटरिंग के कोऑर्डिनेटर हैं वज़ीर आज़म के। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के MNA शाहिद खटक साहब हमारे साथ मौजूद हैं प्रोग्राम में। और JUIF के सीनियर रहनुमा हाफिज़ अब्दुल्ला साहब ने ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। शाहिद खटक साहब, आपसे बात शुरू कर लेती हूँ फिर कि जो डील है उसकी पसे पर्दा तो बहुत सी बातें हो रही है ना कि खान साहब के साथ कोई डील हो रही है, तो कोई डील हो रही है, कोई बातचीत जो है वो शुरू हुई है। चूंकि अक्सर ये स्पेकुलेशंस तो होती हैं लेकिन फिर कहा जाता है हर दूसरे तीसरे दिन आप लोग ये बातें सुनते ही रहते हैं, इसमें कुछ नया नहीं है। लेकिन जो हुकूमत के बयानात का तजाद है तो उससे कुछ सूरत हाल मुख्तलिफ नजर आ रही है, क्यों ऐसा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी देखिए, पहली बात इमरान खान साहब कई दफ़ा बड़े वाज़ेह उनका मौक़िफ़ रहा डील के हवाले से कि मैं 100 साल भी जेल में रह लूँ डील नहीं करूँगा। हाँ, जहाँ तक बात है मुज़ाकरात की, तो देखिए पॉलिटिकल जमात मुज़ाकरात के ऊपर ही बिलीव रखती है और हम एक पॉलिटिकल जमात है। अगर आप इमरान खान साहब की स्टेटमेंट उठा के देख ले, जब वो जेल नहीं गए थे उनके वीडियो पैगामात है, उन्होंने मीडिया के थ्रू भी ये कहा कि जी हम मौसर मुज़ाकरात चाहते हैं। मुज़ाकरात किससे चाहते हैं? मौसर मुज़ाकरात किससे चाहते हैं? ये देखिए, अगर आप ये कहना चाह रहे हैं कि हम इस हुकूमत के साथ, मैं तो जानना चाह रही हूँ किससे मुज़ाकरात? उसका भी मैं आपको बताता हूँ, पहले मुझे कंप्लीट करने दें। अगर आप ये चाहती हैं कि आप इस हुकूमत के साथ मुज़ाकरात करें कि जो रिसीविंग एंड पे हैं, जो बेनिफिशरी हैं, वो फॉर्म 47 के जरिए आए हैं। जी देखिए, हम किस चीज़ के ऊपर मुज़ाकरात चाहते हैं ये भी आप पहले सुन लें। 3 हमारे पेश की आपने जो रखी जो 3 ये सब हमें याद है। आपको याद है कि हम मैं कहती हूँ मुज़ाकरात किससे, मैं नहीं कह रही इनसे करें। इलेक्शन चुराने वाले कौन है? कौन है? ये मुस्लिम लीग नून लीग ने चुराया? हाँ, उन्होंने चुराया।
مدد لی انہوں نے. تو پھر انہی سے آپ مذاکرات ان کے ساتھ نہیں کریں گے مذاکرات. پھر کسے کریں گے؟ جو بہت سارے مذاکرات کر سکتے ہیں. وہ کون ہے؟ تو بھائی آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, عوام کو بتائیں نا. عوام بھی جانتی ہے. اسٹیبلشمنٹ ہے, بالکل اسٹیبلشمنٹ ہی ہے. تو سر پھر نام لینا اس میں. بس لے رہے ہیں آپ, یہ اگر آپ سمجھنے والے کے لیے اشارہ ہی کافی ہوتا ہے. رائٹ. اب علی امین گنڈاپور جو ہے وہ دوبارہ احتجاج کی بات کر رہے ہیں کہ اب ہم فائنل احتجاج کی وہ کال دینے والے ہیں یا دے چکے ہیں. اچھا, اس مرتبہ وہ کہتے ہیں کہ جب ہم گھروں سے نکلیں گے نا تو اپنے گھر والوں کو یہ بتا کر نکلیں گے کہ اگر ہم نہیں آئے تو پھر ہمارے جنازے پڑھ لیں. وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس دفعہ نکلیں گے تو حکومت کا تختہ الٹ دیں گے. خٹک صاحب, آپ نہیں سمجھتے کہ اس طرح کے جو بیانات ہیں اس سے عوام پرووک ہوتی ہے, پھر 9 مئی جیسے واقعات ہو جاتے ہیں؟ یہ کوئی اسرائیل یا غزہ کی جنگ لڑائی تو نہیں ہے, یہ کوئی کشمیر اور انڈیا کی لڑائی تو نہیں ہے سر. 9 مئی کو ایسا کیا ہوا تھا؟ ویسے کچھ نہیں ہوا تھا, تو بھگت کیوں رہے ہیں آپ لوگ ابھی تک؟ دیکھو, یہی تو ہم بھی کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی ایک بہانہ تھا, عمران خان اور تحریک انصاف نشانہ تھا, یہ ہمارا نعرہ بھی ہے. جی دیکھیں, 9 مئی کرنے کے بعد فائدہ کس کو ملا, نقصان کس کو ملا؟ کیا ہمیں فائدہ ہوا 9 مئی کا؟ ابھی تک تو نقصان ہی ہو رہا ہے. تو پھر ہم کیوں کرتے ہیں؟ جی, ایک پولیٹیکل جماعت جو سب سے پاپولر تھی عوام میں, پاکستانی قوم تحریک انصاف کے ساتھ, عمران خان صاحب کے ساتھ, پھر ہم کیوں ایسا پروٹیسٹ کرتے کہ جس کی وجہ سے ہمیں نقصان؟ کیا پتا آپ نے اس وقت سوچا نہیں ہو کہ آپ کو اس طرح کا نقصان ہوگا؟ آپ تو انقلاب بھی ذہن میں ہو سکتا ہے نا کہ شاید اس سے انقلاب آ جائے گا. جی دیکھیں, یہ بھی تو آپ دیکھیے کہ 9 مئی کو عمران خان کو کس طریقے سے پکڑا گیا تھا, گریبان سے گھسیٹ کے اور عدالت کے پریمیسز میں, پھر بعد میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے غیر قانونی گرفتاری ان کی. جی دیکھیں, 9 مئی اس کا رد عمل تھا. جی دیکھیں, 9 مئی کو ہم پرومن پروٹیسٹ کی کال دی تھی, ہم نے پورے پاکستان میں دی تھی, میں اسے تو انکار نہیں کر رہا. لیکن جس طرح آپ اشارہ کریے, جو انسٹالیشن کے اوپر جو اٹیکس ہوئے یا ان ایریاز میں جہاں پہ جو واقعات ہوئے, جی دیکھیں, تحریک انصاف اور عمران خان صاحب نے خود کہا کہ جی اس کی انویسٹیگیشن کرائے. کس نے کیا آپ کے خیال میں؟ جی دیکھیں, یہ تو جب آپ انکوائری کریں گے تو پتہ چلے گا کہ وہ کرانے والے کون تھے, واضح ہو جائے گا کیا تحریک انصاف انوالو تھی یا کچھ ایسے. آپ کے تو لوگ نہیں تھے نا, جی دیکھیں, باہر کے لوگ تھے. جی دیکھیں, عمران خان صاحب نے پہلی دفعہ پروٹیسٹ کی کال نہیں دی تھی. دیکھیں, عمران خان صاحب کو جس دن گولیاں لگی تھی, جب ان کے اوپر فائرز ہوئے تھے, کیا اس دن بنتا تھا کہ ہم اور ریئیکٹ کرتے؟ کیا ہم نے کیا نہیں. وہ ویڈیوز میں جو آپ کے لوگ نظر آ رہے ہیں, آپ انہیں ڈسون کرتے ہیں کہ وہ آپ کے لوگ نہیں تھے. جو بھی انسٹالیشن کے اوپر اٹیک میں انوالو ہوگا, انکوائری ہوگی, جو ماسک کے پیچھے لوگ چھپے ہوئے ہیں ان کرداروں کو سامنے لانا چاہیے. اور جو ویڈیوز میں نظر آ رہے ہیں, آپ سمجھتے ہیں ان کو پکڑ کے سزا دینی چاہیے؟ مجھے دیکھیں, آپ کیا ان کے چہروں کے اوپر لکھا ہے کہ وہ تحریک انصاف کے ہیں؟ لکھا ہوا ہے. آپ کہہ رہے ہیں جو بھی ہو اس کو سزا ملنی چاہیے. جو بھی ہو, اس میں اتنا بڑا ہجوم ہوتا ہے, کوئی آ کے, جی دیکھیں, وہ شاید دیگر جماعتوں کے کارکنان ہو, انہوں نے ٹریپ کیا ہو, انہوں نے پی ٹی آئی کا جھنڈا ہی اٹھایا ہوا ہو, کیا پتہ چلتا ہے ان ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کا. لیکن یہ دیکھیں, تحریک انصاف اور عمران خان 28 سال سے پاکستانی پالیٹکس میں ہمیشہ سے پرامن رہے. 126 دن کا ہم نے دھرنا دیا, ایک گملہ نہیں ٹوٹا اس میں. پاکستان کی تاریخ کے سب سے بڑے جلسے پروٹیسٹ تحریک انصاف کو کریڈٹ جاتا ہے, ہم نے نہیں کیا. تو وہ پارلیمنٹ پہ اٹیک, جو پی ٹی وی پہ اٹیک ہوا تھا, وہ گرین بیلٹ جلا دی گئی تھی, جو آپ کے مخالفین آپ کے اوپر پہلی بات کرتے ہیں. آپ اس کے اوپر کیوں نہیں بات کری کہ ابھی جو اٹیک ہوا ہے پارلیمنٹ کے اوپر, جس میں MNAs کو پارلیمنٹ کے اندر سے بجلی لائٹ بند کر کے اریسٹ کیا. فزیکل اٹیک الگ چیز ہے, تو وہ بھی تو فزیکل ہی ہے, ان کو پکڑ کے لے کے گئے. پکڑنے والے کون تھے, اندر آنے والے کون تھے؟ کیا اسپیکر اتنا بے اختیار تھا؟ ان میں سے کون سامنے آیا کہ ہمارے ساتھ ایسا ہوا ہے؟ کسی نے سامنے آ کے بولا؟ جی کیوں نہیں پارلیمنٹ کے فلور کے اوپر بولا ہے؟ انکوائری, جی دیکھیں, کمیٹی بنی. سر آپ ووٹنگ کی بات کر رہے ہیں یا سنجانی کے جلسے کے بعد جو ہوا اس کی بات کر رہے ہیں؟ جلسے کی بات کی, سنجانی کا جلسہ. جی, جو پارلیمنٹ کے اوپر اٹیک ہی تھا, وہ اصل اٹیک تو وہ تھا کہ ہمارے MNAs کو اندر سے لائٹ بند کر کے وہاں سے ان کو ابڈکٹ کیا گیا. جی دیکھیں, کمیٹی ہم نے بنائی تھی کہ انکوائری ہوگی اس معاملے کی. کمیٹی کے حوالے جی انہوں نے ترامیم پتہ نہیں کیا کیا حوالے کر دیا. جو کام کرنے کا تھا وہ نہیں کیا اور ترامیم کے پیچھے پڑ گئے. ٹھیک. اچھا, اب جو آپ احتجاج کریں گے اس میں بشرا بی بی اور علیمہ خان جو ہیں وہ اس احتجاج میں شامل ہوں گی, اس کا حصہ بنیں گی, اور علی امین گنڈاپوری اس کو لیڈ کریں گے. جی دیکھیں, علیمہ اپی جو ہے وہ عمران خان صاحب کی بہن ہے, ان کا ایک خون کا رشتہ ہے ان کے ساتھ. اگر وہ پروٹیسٹ جوائن کرنا چاہے, پروٹیسٹ میں ایز اے عام پاکستانی, وہ سیاست میں نہیں ہے نا وہ, لیکن تو وہ تو جی دیکھیں, اگر آپ کا بھائی جیل میں ہو اور آپ اس کے لیے اسٹرگل کرتی ہوئی سیاست ہے, بھائی ضرور اسٹرگل کرنا چاہیے, لیکن میں سیاست میں تو نہیں ہوں. میں وہ سوال کر رہی ہوں کہ آپ کے احتجاج کا حصہ ہوں گی. کیا انہوں نے پارٹی پوزیشن لی؟ ان کے پاس کوئی پارٹی پوزیشن ہے کیا پہلی دفعہ کر رہی ہے؟ جی دیکھیں, علیمہ خان
हिस्सा बनेंगी एहतजाज का? देखिए अलीमा खान अगर इस दफा क्या पहली दफा आएंगी, वो तो हमारे जलसों में आके नीचे आम कारकुनान के अभी से नहीं, आप तकरीबन बैक 2010-11 से हमारे जलसों कह रहे हैं। मैं फिर पूछी हूँ, इस दफा जो एहतजाज आप करेंगे, फाइनल कॉल जो आप कह रहे हैं, उसमें वो मौजूद होंगी, शरीक होंगी? बिल्कुल अलीमा बाजी, ये सारी उसमें होंगी उसमें। बस मैं यही आपसे पूछ रही थी। बुशरा बीबी का अगर आप पूछे तो बुशरा बीबी जो है इमरान खान साहब बारहा कह चुके, उनका सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है। हाँ, इतनी बड़ी कुर्बानी के बाद अगर वो पॉलिटिक्स में आना चाह रही हो तो हम उसको वेलकम करेंगे, लेकिन वो एहतजाज में हो सकती हैं, ताल्लुक उनका नहीं है। डिपेंड करती है, क्योंकि उनका हस्बैंड है तो वो इसके लिए जद्दोजहद कर सकती है। अगर कुलसुम नवाज कर सकती है तो बुशरा बीबी भी कर सकती है। राइट। राना एहसान साहब, जो सवाल किया था सर, कुछ इतलात हैं आपको डील के हवाले से? चूंकि कुछ जराई ये कह रहे हैं कि हुकूमत के हाथ पांव फूल रहे हैं, कुछ बयानात ख्वाजा आसिफ के हैं, फिर उसको डिनाई कर रहे हैं राना सनाउल्लाह, तो आपके जो दो लोग हैं या कुछ लोग आपकी पार्टी के कंफ्यूज भी हैं इस डील के इशू के हवाले से, तो क्या सूरत हाल है इसके ऊपर सर? देखिए, पीटीआई की तो बिल्कुल कोशिश है डील की, ये बात भी अफवाज पाकिस्तान से करना चाहते हैं, ये अपने सियासी हरीफों से बात नहीं करना चाहते। अगर आप देखें, इन्होंने अमेरिका में लॉबियस्ट हायर किए। लॉबियस्ट जो है उनका काम होता है कि वो अपने मकसद की आवाज जो है वो कांग्रेसमैन से निकलवाएं और उनको कैंपेन डोनेशंस दें और उनकी सपोर्ट करें और उसके जरिए जो है वो पॉलिसी को इन्फ्लुएंस करें। उन्होंने लिखवाए से उसका क्या मकसद था कि इंटरनेशनल प्रेशर पड़े और कोई इनको डील मिल जाए। जो इन्होंने ऑक्सफोर्ड में इलेक्शन लड़ने की कोशिश की, उसका क्या मकसद था? इंटरनेशनल प्रेशर बने और कोई डील मिल जाए इनको। कभी ये यूएन जाते हैं, कभी ये कहीं जाते हैं, ये इंटरनेशनल जो, और ये देखें जिन लोगों ने इनके बकौल इनकी हुकूमत गिराई, मिसाल के तौर पे अमेरिका, उसी का ये जरिया इस्तेमाल करके जो है वो चाहते हैं कि ये कोई इन्फ्लुएंस हो जाए और इनको कोई एनआरओ मिल जाए। तो डील तो ये चाहते हैं और इनका मकसद भी ये, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कुछ ऐसे होने वाला है, क्योंकि जो इनके कारनामे वो जो है ना पाकिस्तानी, ये काम पाकिस्तानी भूल सकता है ना हम भूल सकते हैं। राइट। राना एहसान साहब, लेकिन आप कह रहे हैं कि डील तो हुई या डील का हिस्सा है, तो आप समझते हैं कि अलीमा खान और बुशरा बीबी की जो रिहाई है, जमानत है, वो भी किसी डील का हिस्सा है? चूंकि सवाल तो है ना कि रियासत को एकदम ये एहसास कैसे हो गया कि उनको जेल में नहीं रहना चाहिए और फिर दूसरे किसी मुकदमे में भी उनको गिरफ्तार नहीं किया गया है, तो जो इंतजामिया है, जो पुलिस है, वो एकदम गैर सियासी कैसे हो गई इतनी? देखिए, मेरे ख्याल से जो हैं उनकी बहनें हैं, उनके ऊपर तो कोई ऐसा केसेस नहीं थे और वो जो एहतजाज के दौरान उनको अरेस्ट किया गया। बहरहाल बुशरा बीबी की रिहाई अदालतों ने की और अदालतों ने केस के मुताबिक रिहाई कर दी। तो इसका वो रिहाई पहले भी अगर होती थी, वो इद्दत वाले केस में रिहाई हुई थी तो फौरन तोशाखाना 2 केस बना के गिरफ्तारी फिर डाल दी थी ना, तो इस दफा तो कोई गिरफ्तार नहीं किया गया। देखिए, मेरे ख्याल से अगर वो बाहर आके कोई पीटीआई को लीड भी करती हैं तो कोई वो कर ले, इसमें कोई हर्ज नहीं है। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई डील का कोई अंदिया इसमें कोई हम ले सकते हैं तासुर, हमें कोई फिक्र नहीं है हुकूमत के पॉइंट ऑफ व्यू से। चले, अलीमा खान को पकड़ा गया तो उन पे भी दहशतगर्दी की दिफाट डाल दी गई थी। सर, नवंबर में खान साहब की रिहाई ना हुई ना तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की फिर फाइनल कॉल दे दी है। अल-यमीन गंडापुर कह रहे हैं इस दफा घरों से निकलेंगे तो और नहीं आए तो घर वालों को बताएंगे कि फिर वो हमारे जनाजे पढ़ ले। लास्ट टाइम भी आप इनको नहीं रोक सके थे, डी चौक आके वो खुद ही गायब हो गए थे, तो फिर तैयार हैं इसके लिए भी? देखिए, अल-यमीन गंडापुर का जो आखिरी बयान मुझे याद पड़ता है, उसके बाद भी हो सकता है उन्होंने दिया हो, आप मेरी याददाश्त जो मुझे वो था कि हम पाकिस्तान को, अगर चीफ जस्टिस मंसूर अली खान ना बने तो मैं पाकिस्तान को बंद कर दूंगा। और फिर उसके बाद वो नए चीफ जस्टिस के हल्फ के ऊपर वो मुस्कुरा रहे थे और उसको एंजॉय कर रहे थे। तो ये बड़के तो मारते रहते हैं। अभी इस्लामाबाद भी आए, फिर वो ऑफ द रिकॉर्ड कहते हैं कि अगर जजेस मान गए तो फिर हम क्या करें, जब उन्होंने ही तस्लीम कर लिया इस बात को। तो फिर वो नारे ना मारे ना। देखें, बाकी जो है वो आपने देख लिया, इन्होंने कहा कि हम वुकला तहरीक चलाएंगे, वो भी नहीं और फिर जिस वुकला ने ये कहा वही इलेक्शन भी हार गए जो सुप्रीम कोर्ट। तो ये इनके देखें बात ये कब से लगे हुए हैं कि अगले हफ्ते या उससे अगले हफ्ते खान साहब रिलीज हो जाएंगे, अब हम कॉल देने लगे, अब हम फैसला करने लगे, अब हम फलाना करने लगे। तो देखें, इनका तो मकसद ही यही है कि ये मुल्क में इंतशार फैलाई रखें, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी फैलाई रखें, कंफ्यूजन फैलाई रखें और अपनी जो कह लें तो इनकी हिकमत अमली कह लें। लेकिन आपका क्या ख्याल है, नवंबर में मुमकिन हो जाएगी खान साहब की रिहाई? आपको क्या लगता है? पहली बात तो हमें पीएमएलएन को तो ये लगता है कि उनको तो सजा होनी चाहिए, चाहे 9 मई के वाकयात हों उसमें सजा होनी चाहिए। हम तो समझते हैं उनको साइफर पे भी सजा होनी चाहिए थी। हम तो समझते हैं फॉरेन फंडिंग हो, चाहे वो जो मलिक रियाज साहब के से जो इन्होंने प्लॉट किए
پروسیکیوشن مضبوط کر لیں آپ، پروسیکیوشن مضبوط کر لیں گے تو جو آپ چاہتے ہیں شاید وہ پھر آپ ہو جائے. یہ اچھی تجویز ہے اور بالکل ہمیں اس پہ سوچنا بھی چاہیے اور وہاں جو ہے وہ دھکا بھی لگانا چاہیے. لیکن اگر عدالتیں بھی کچھ ذرا بہتر ہو جائیں تو یہ ساری چیزیں میرے خیال سے ممکن ہیں. تو ہم تو نہیں سمجھتے کہ خان صاحب جو ہیں وہ جلد ریلیز ہونے والے. بہرحال یہ فائنل فیصلہ تو عدالتوں کے پاس ہے. ٹھیک ہے حمداللہ صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے ذرا پہلے احتجاج پہ آپ سے بھی رائے لینا چاہ رہی ہوں. یہ جو ان کا احتجاج ہے آپ سمجھتے ہیں اس کا طریقہ کار درست ہے؟ جو کچھ لنڈن میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے ساتھ ہوا آپ سمجھتے ہیں وہ بھی درست ہے؟ اور جو علی امین گنڈا پور بیانات دے رہے ہیں کہ جی واپس نہ آئے تو جنازے اٹھا لیں، یہ جو سیاسی بیانات ہیں اس کے کوئی یہ فائدہ دیتے ہیں یا لانگ ٹرم میں ویسے اس کا نقصان ہوتا ہے؟ آپ ذرا دوبارہ دوہرائیں، میں نے نہیں سنا. سر میں یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ جو بیانات دے رہے ہیں علی امین گنڈا پور، یہ سیاسی بیانات احتجاج کے حوالے سے ان کا فائدہ ہوتا ہے یا آگے جا کے لانگ ٹرم میں آپ سمجھتے ہیں کہ اس کا نقصان ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ. اور طریقہ کار کیسا ہے احتجاج کا ان کا؟ یہ تو پی ٹی آئی کا اپنا فیصلہ ہے، ان کی پارٹی کا، کہ وہ احتجاج کی نوعیت کیا ہے، اس کی شکل کیا ہوگی، کب احتجاج کرنا ہے اور کب نہیں کرنا ہے، کس کے خلاف کرنا ہے کس کے خلاف نہیں کرنا ہے، کہاں پہنچنا ہے کہاں نہیں پہنچنا ہے، منزل کیا ہے، یہ تو وضاحت وہ کریں گے. لیکن ایک بات میں عرض کر لوں، اگر میرے بھائی بھی مائنڈ نہ کریں. کون سا بھائی؟ دونوں بھائی بیٹھے ہیں. نہیں، میں پی ٹی آئی والے بھائی، پی ٹی آئی والے بھائی کی بات کرتا ہوں، کیونکہ آج کل ہم ایک دوسرے کے ساتھ تھوڑا پیار کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. لگتا ہے گنڈا پور صاحب کی بات ہونے والی ہے آج. بڑے انہوں نے بھی پیار بھرے بیانات دیے ہیں مولانا کے لیے. بات یہ ہے کہ آپ نے بار بار بھائی سے پوچھا کہ کس سے مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، جی انہوں نے جواب نہیں دیا. جو ایک ادب کے ساتھ ایک بیوی احتراماً شوہر کا نام نہیں لے سکتی ہے، اور ایک پی ٹی آئی ہے کہ مذاکرات تو چاہتی ہے، لیکن کس کے ساتھ مذاکرات؟ جس کے ساتھ مذاکرات پی ٹی آئی چاہتی ہے اس کا نام نہیں لے سکتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ ان کا نام احتراماً نہیں لے سکتی ہے، احترام کی وجہ سے یا خوف اور ڈر کی وجہ سے؟ یہ وضاحت تو ایمین صاحب کر سکیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ڈیل کی بات آپ نے کی. میں بجائے اس کے کہ میں پی ٹی آئی سے پوچھوں کہ ڈیل ہے یا نہیں ہے، وہ تو بھائی نے وضاحت کی، شاید خٹک صاحب نے. میں حکومت سے پوچھ رہا ہوں کیا حکومت کے علم میں ڈیل ہے یا نہیں ہے؟ رانا صاحب سے پوچھ رہا ہوں. اگر آپ کے علم میں ڈیل ہے کہ پی ٹی آئی ڈیل کر رہی ہے، جیسے آپ نے خواجہ آصف کے بیان کا حوالہ دیا، تو کیا حکومت کو اس ڈیل کا پتہ ہے؟ تو ڈیل کس کے ساتھ ہو رہی ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں اندرون خانہ کوئی واردات ڈالی جا سکتی ہے. اگر ڈیل کس کے ساتھ ہو رہی ہے اس کا نام رانا صاحب لیں. وہ کون لوگ ہے جو پی ٹی آئی اس کے ساتھ کنٹیکٹ میں، اس کے ساتھ رابطے میں ہے اور ڈیل کرنے کی کوشش کر رہی ہے، جس کی مثال آپ بشرا بی بی کی صورت میں دے رہی ہے. تو یہ حکومت سے سوال بنتا ہے، وہ تو الگ ہے، لیکن ڈیل ہو رہی یا نہیں ہو رہی ہے، حکومت کے علم میں ہے یا نہیں؟ اگر حکومت کے علم میں ہے تو پھر حکومت یہ بتایا کس کے ساتھ ڈیل ہو رہی ہے. حکومت تو آپ ہے، آپ تو کہتے ہیں ایگزیکٹو میں ہوں، حکومت میرا ہے، تو آپ کے ساتھ بات ہو رہی ہے ڈیل. اگر آپ کہتے ہیں کہ نہیں ہو رہی ہے تو پھر آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ ڈیل ہو رہی ہے؟ خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کہ ڈیل ہو رہی ہے. اگر آپ کہتے ہیں کہ میرے علم میں نہیں ہے تو پھر آپ کس قسم کی حکومت ہے؟ ٹھیک ہے، یہ آپ نے حکومت پہ سوال کیا. میں آپ سے سوال کروں، 2019 میں دھرنا ہوا تھا مولانا فضل الرحمان صاحب کا، اور اس میں آپ سمجھ گئے نا بات کو، اور اس میں میاں نواز شریف کے جیل سے باہر آنے اور بیرون ملک روانگی جو تھی اس کے لیے راہ ہموار ہوئی تھی. ایسی کوئی فیسیلیٹیشن تو آپ لوگوں کی طرف سے تو نہیں دی جا سکتی ہے عمران خان کو مولانا صاحب کی طرف سے؟ بدقسمتی ہے، وہ تو 2019 کا میں نے آپ کو جواب دیا ہے. وہ بیچ میں پڑے تھے چودھری شجاعت حسین اور چودھری پرویز الہی. ٹھیک، کس کی طرف سے پڑے تھے سر بیچ میں؟ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، جنرل فیض کی طرف سے. مولانا صاحب نے بانگ ظہر اس کا بتایا بھی. باجوہ کی طرف سے نہیں، مطلب آپ جو بھی سمجھے، باجوہ کا نام لے، کیا دونوں کا نام لے لیں، جنرل باجوہ یا جنرل فیض، جو بھی ہے نا. ان کا نام نون لیگ بھی نہیں لیتی. رول زیادہ باجوہ کا اتنا نہیں تھا جتنا جنرل فیض کا رول تھا. تو لہٰذا ان کی طرف سے وہ آئے تھے کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ پرامن طریقے سے حل ہو، جو بھی صورتحال ہو وہ تفصیلات آپ کے سامنے ہیں. لیکن چودھری برادران کی خوش قسمتی سمجھے یا بدقسمتی سمجھے، وہ نواب اکبر بگٹی صاحب کے پاس بھی گئے تھے مذاکرات کے لیے اور بھجوائے تھے مشرف نے، لیکن نواب اکبر بگٹی کو اسی مشرف کے ذریعے ان کو مروایا گیا. لیکن ہمارے پاس جو ہے رات گئی بات گئی، وہی چودھری شجاعت نے اسی فارمولے پہ عمل کیا. تو اس لیے جمعیت علماء اسلام جو 2018 میں کہاں کھڑی تھی کہ 25/18 کا الیکشن
یہ الیکشن نہیں ہے، یہ سلیکشن ہے۔ ٹھیک، آج بھی جمعیت علماء اسلام کا یہی موقف ہے کہ جو مینڈیٹ موجودہ حکومتی پارٹیوں کو ملا ہے یہ عوامی مینڈیٹ نہیں ہے، یہ الیکشن نہیں ہے، یہ آکشن ہے۔ اس لیے پچھلے دن مولانا نے ڈیرہ اسماعیل خان سے پھر مطالبہ کیا کہ ملک میں نئے الیکشن کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں ہے اگر آپ ملک میں استحکام اور اسٹیبلٹی چاہتے ہیں۔ رائٹ سر، لیکن علی امین گنڈا پور تو کہہ رہے ہیں، وہ مولانا صاحب کے حوالے سے جو بیان بازی کر رہے ہیں، تو اس کو دیکھ کے کیا پی ٹی آئی اور جے یو آئی ایف آگے ساتھ ساتھ چلیں گے؟ انہوں نے کہا مولانا صاحب نے اپنا ریٹ بڑھایا ہے، زیادہ ریٹ لے کے انہوں نے پھر اس ترمیم کے لیے ووٹ دیا ہے۔ وہ کہتے ہیں جے یو آئی ایف والوں کو کہ مولانا صاحب کو سمجھائیں، اتنا لالچ نہیں اچھا ہوتا، پہلے نہ اور پھر ہاں۔ پہلے پی ٹی آئی فیصلہ کرے کہ ان کی اس پارٹی کی قیادت جو پی ٹی آئی نام ہے اس کی قیادت علی امین کر رہا ہے یا مولانا یا عمران خان کر رہا ہے؟ ایک سیکنڈ، کون کر رہا ہے؟ ساتھ ہی پوچھ لیتی ہوں۔ نہیں، ایک بات دوسری بات یہ، اگر آپ کو مولانا سے اتنی چڑ ہے، علی امین گنڈا پور کو مخاطب کر رہا ہوں، پی ٹی آئی کو نہیں، اگر آپ کو مولانا سے اتنی تکلیف ہے تو اپنی پی ٹی آئی کی قیادت کو کہے کہ مولانا کے پاس مت جائیں۔ آج بھی اسد قیصر مولانا صاحب کے پاس گیا تھا، تو ایک طرف اسد قیصر اس کی سلطنت، ہم اس کا احترام کرتے ہیں، وہ آتے ہیں ایک سیاسی ماحول پیدا کرنے کے لیے، ایک مثبت فضا پیدا کرنے کے لیے جو ہم بھی چاہتے ہیں اور وقت کا تقاضا بھی ہے، اور دوسری طرف سے علی امین گنڈا پور اپنے پارٹی کی پیٹ میں چھرا گونپنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ اس مثبت فضا کو وہ منفی فضا میں تبدیل کریں۔ اس لیے ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اس ماحول کو ایک علی امین گنڈا پور کی بیان سے خراب نہیں کرنا چاہتے۔ کیا پی جی کا شوربہ ہمارے لیے اس سے بڑھ کر اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ کون لیڈ کر رہا ہے پی ٹی آئی کو اس وقت میں؟ عمران خان صاحب۔ اچھا، گنڈا پور صاحب ذاتی کیپیسٹی میں بیانات دے رہے ہیں؟ نہیں، عمران خان صاحب کا چیف منسٹر ہے، صوبائی صدر ہے ہمارے پارٹی کا۔ تو مطلب یہ پی ٹی آئی کی ہی بولی ہے جو اس وقت علی امین گنڈا پور صاحب بات کر رہے ہیں؟ جی دیکھیے، اب مجھے نہیں پتا کہ آپ کس بیان کے حوالے سے، آج ہی بیانات چلے ہیں، انہوں نے یہی باتیں کی ہیں کہ مولانا صاحب نے اپنا ریٹ بڑھایا ہے، زیادہ ریٹ لے کے انہوں نے۔ میں نے نہیں دیکھا، آپ سچی پوچھ بات لیجیے ہے، گا ان سے۔ میں پوچھ بھی لوں گا، میں دیکھ بھی لوں گا۔ اور دوسری بات یہ کہ جی مولانا صاحب کے ساتھ کوئی نہ ہمارا انتخابی اتحاد ہے، نہ ہمارا نظریاتی اتحاد ہے۔ ایک ترمیم کی ایشو کے اوپر چونکہ وہ بھی اپوزیشن میں ہے، ہم بھی اپوزیشن میں ہیں، وہ بھی چاہ رہے تھے کہ یہ ترمیم جو ہے یہ نہ ہو، ہم بھی چاہ رہے تھے کہ یہ ترمیم نہ ہو۔ یہ اپوزیشن جماعتوں کا اپنا ہی کردار ہوتا ہے نا۔ لیکن آپ کا ذہن نکال کے انہوں نے ترمیم میں ووٹ دے دیا، آپ نے اس کے بعد بھی نہیں دیا۔ جی دیکھیں، وہ تو ہم عمران خان صاحب سے ہماری قیادت کو کتنے ٹائم کے لیے ملنے دیا؟ اتنی بڑی لگائی رکھی تھی۔ جی دیکھیں، وہ پارٹی کے سربراہ تو وہ ہے، ڈیسائیڈ تو انہوں نے کرنا تھا۔ اگر اتنی بڑی ترمیم ہو رہی تھی اور عمران خان صاحب جن کو کسی چیز کا بھی نہیں تھا پتہ جیل کے اندر، تو وہ کیسے ہم ایسی کمٹمنٹ کرتے؟ بلاول نے اجازت تو لے کے دی تھی، پھر ملاقات تو ہوئی تھی نا آپ کے لوگوں۔ جی ایک بات یہ، پھر یہ نہ کہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں اس کو بڑی فیسلٹیز ہے جیل میں۔ چلیں ٹھیک ہے، وہ آپ یہ بات کریں گے نا تو وہ جیل حکام پورا مینیول نکال کے دکھا دیتے ہیں۔ پھر میں ایک بریک لیتی ہوں، آگے بات کرتے ہیں، بریک لیتے ہیں، دیکھتے رہیے گا نیوز بھی۔ اچھا رانا احسان صاحب، یہ پارلیمنٹ کی قانون سازی کا جو حق ہے اس کو سبھی تسلیم کرتے ہیں نا، اور جو پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون ہے اس کو سپریم کورٹ نے بھی تسلیم کیا، پھر جو ترمیم آرڈیننس آیا اس کو بھی سب نے اس کو قبول کیا سر، لیکن پھر یہ مزید ترامیم کی ضرورت کیا ہے؟ اور پھر اس میں بھی کنفیوژن ہے کہ یہ آج آپ نے جمعے کو لانا تھا، آج بھی یہ بل ٹیبل نہیں ہوا، اب آپ کہہ رہے ہیں اگلے ہفتے اس کو لایا جائے گا۔ دیکھیں، سب سے بڑی وجہ تو یہ کہ جو آرڈیننس ہوتی ہے وہ ایک محدود مدت کے لیے ہوتی ہے، وہ پرماننٹ نہیں ہوتی۔ تو ظاہر سی بات ہے، جب اس آرڈیننس کو لایا گیا تھا تو اس چیز کا ادراک ہمیں تھا کہ یہ 4 مہینے بعد ایکسپائر ہو جائے گی، تو اس سے پہلے جو ہے وہ جو بھی اس کے اندر ترامیم کرنی تھی وہ اسمبلی میں ہی ٹیبل ہونی تھی، تو وہ معاملہ پھر آگے بڑھ رہا ہے۔ لیکن وہ مسئلہ ہے نا، آرڈیننس لایا کیوں گیا؟ چیف جسٹس کے جو اختیارات ہیں ان کے حوالے سے کیا آپ شیور نہیں تھے؟ نہیں، دیکھیں، آرڈیننس تو جب لایا گیا وہ بھی جوڈیشری کی بہتری کے لیے لایا گیا، لیکن کیونکہ اس وقت اسمبلی میں ایک ڈیبیٹ نہیں ہوئی، کمیٹی میں ڈسکشن نہیں ہوئی، تو جو ہے آرڈیننس لایا گیا، لیکن اب بالکل کیونکہ وہ ایکسپائری کی طرف جا رہا ہے، چلیں تو اب اس پہلے جب چیف جسٹس کے اختیارات آپ نے تقسیم کیے وہ بھی عدلیہ کی بہتری کے لیے تھا، اس کے بعد جب آپ ان کو اختیارات دے دیں وہ بھی عدلیہ کی بہتری کے لیے ہے۔ سر ہم مان لیتے ہیں کہ یہ آئینی بینچ جب بنتا ہے تو اس کی تشکیل کے بعد پھر سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد میں اضافے کی ضرورت ہے، تو یہ جو ترمیمی جو بل ہے یہ بیرسٹر دانیال چودھری نے آئینی ترمیم سے پہلے ٹیبل کر دیا تھا نا، تو اس کے باوجود حکومت کو پھر یہ احساس ہوتا ہے کہ جی یہ پرائیویٹ ممبر بل نہیں ہونا چاہیے، یہ حکومتی بل ہونا چاہیے، اور جو جوڈیشل کمیشن ہے اس میں بھی حکومت کی اکثریت زیادہ ہے، تو پھر یہ جو نیت ہے سامنے اس پہ سوالات تو اٹھتے ہیں نا۔
یہ دیکھیں جوڈیشل کمیشن میں سب سے بڑی تعداد جو ہے وہ ججز کی ہے. 5 ججز جو ہیں وہ میجورٹی میں ہیں اور اس کے بعد 2 ممبر اپوزیشن کے ہیں. نہیں, وزیر قانون اور اٹارنی جنرل یہ کس کی طرف ہوں گے؟ نہیں, میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں نا, تو 7 ممبر تو وہ ہو گئے کہ جن سے حکومت کا کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے, 5 ججز اور 2 اپوزیشن کے ممبرز. تو اگر میجورٹی میں ہے تو دوسری سائیڈ میجورٹی میں. سر, پاکستان بار کاؤنسل کے جو نمائندے ہیں وہ تو ابھی تک آپ ہی کے حق میں بات کرتے رہے ہیں. میں نے تو ان کو گنتی نہیں کیا نا, کیونکہ آپ نے یہ بات کرنی تھی, تو میں نے کہا جو اپوزیشن میں آپ نون کر لیں کہ جو حکومت کی سائیڈ پہ نہیں ہے وہ یہ 7 لوگ ہیں, تو وہ میجورٹی میں ہیں, باقی 6 ہیں. آپ اٹارنی جنرل کو گنتی نہیں کر رہے, آپ وزیر قانون کو نہیں کاؤنٹ کر رہے. میں کر رہا ہوں نا جی, میں آپ کو یہی تو کہہ رہا ہوں کہ باقی کون. آپ اگر کہہ رہے ہیں کہ 2 پارلیمنٹیرین, ایک سینیٹر, ایک MNA, پھر آپ کا اٹارنی جنرل, پھر لا منسٹر, پھر جو ہے ایک مائنورٹی کی خاتون یا جو ایک ٹیکنوکریٹ, اور پھر چوتھا جو ہے وہ بار کاؤنسل, تو یہ 6 ہو گئے نا. تو سر جسٹس امین الدین یہ بھی حکومت کے مخالف ہوں گے؟ نہیں, ویسے پہلی بات تو یہ کہ جو بار کاؤنسل ہے وہ ہماری سائڈ پہ اس کی گنتی نہیں ہونی چاہیے, اٹارنی جنرل کی بھی نہیں ہونی چاہیے. لیکن اگر آپ ہمارے سائڈ پہ دیکھ لیں آپ, اور نہیں اگر آپ دیکھیں, اور نہ وہ ٹیکنوکریٹ جو ہے جو مائنورٹی سے, نہ وہ ہماری, لیکن اگر آپ اس کو بھی ہمارے پلے میں ڈال دیتی ہیں تو 7 دوسری سائڈ پہ ہیں, اسپیکر نامزد کرے گا نا. تو میرے خیال سے دیکھیں بات یہ, ہم نے تو اپوزیشن کو آواز دی جوڈیشل کمیشن کے اندر, ہم نے تو پارلیمنٹ کو آواز دی جوڈیشل کمیشن میں. یہ بحث تو چلتی رہے گی. اب دنیا میں ایسے بھی ممالک ہیں جو فال نکال کے ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کس نے چیف جسٹس بننا ہے یا کیسے جو ہے. سر لیکن رانا صاحب خبریں یہ ہیں کہ یہ جو ترمیم ہے نا اس کو ٹیک اپ عدلیہ کر سکتی ہے, اور جسٹس منصور علی شاہ کے قریبی ذرائع جو ہیں وہ اس کو کنفرم بھی کر رہے ہیں. آپ سمجھتے ہیں 26ویں آئینی ترمیم نافذ العمل ہو گئی ہے؟ بنیاد بنتی ہے نا جی, اس بحث کی ایک بنیاد بنتی ہے, وہ یہ ہے کہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری چیلنج ہو رہی ہے. بات یہ ہے کہ جو ہم نے یہ ترامیم کی ہیں یہ دنیا میں بھی اسی طرح سے ملتی جلتے معاملات چل رہے ہیں, تو یہ کوئی ہم نے کوئی نئی چیز ایجاد نہیں کی. نمبر 1. نمبر 2, میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ اسی طرح چیلنج کرتے رہیں گے 2/3 اکثریت کو, تو پارلیمنٹ کو تالا لگا دیں. پھر آپ جوڈیشری جو ہے وہ ملک چلا لے, جوڈیشری جو ہے وہ قانون بنا لے. جوڈیشل ریویو تو ہو سکتا ہے نا. نہیں, جوڈیشل ریویو کیوں ہوگا جب اس پہ انڈیپینڈنس آف جوڈیشری قائم دائم ہے. یہ آپ دیکھیں, بات یہ کہ جوڈیشری تو ملک چلاتی رہی ہے نا, وہ آپ کے اسٹیل مل کے بھی فیصلے کرتی رہی ہے, آپ کے ریکوڈیک کے بھی فیصلے کرتی رہی ہے, وہ وزیر اعظم کو لوگوں, ویسے تو عوام کا کام ہے منتخب اور ختم کرنا, لیکن وہ ان کو بھی فارغ کرتی رہی ہے. تو یہ اس طرح ملک چلانا ہے تو چلاتے رہے آپ. رائٹ. شاہد خٹک صاحب, گورنمنٹ سے بات کریں نا تو لگتا یہی ہے کہ عدلیہ میں سیاست آ گئی ہے اور اس کا کریڈٹ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو جاتا ہے. تو نہ پھر آپ جسٹس منصور علی شاہ کو متنازع کرتے, نہ حکومت کو 26ویں آئینی ترمیم لانی پڑتی, نہ ہی پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ہے اس میں ترمیم کی ضرورت پڑتی. جی دیکھیں, پہلی بات یہ کہ ہم نے کیا منصور علی شاہ, کیا ہم نے پروٹیسائز کیا؟ وہ اس طرح آپ نے کہا کہ جب وہ آئیں گے تو نظام کو پلٹ دیں گے, ان کی حکومت چلی جائے گی. ہم ان سے توقع کر رہے تھے. کیوں؟ جی دیکھیں, ہمیں لگ رہا تھا کہ منصور علی شاہ نئے چیف جسٹس ہوں گے. وہ قاضی فائز عیسیٰ جو گن کر کے گیا عدلیہ میں, اس تمام گن کو درخواست لگ جاتی, اس کے بعد پھر آگے چیزیں بڑھ جاتی, تو آپ اس کو پروسیس میں چلنے دیتے. اگر آپ منصور علی شاہ صاحب کے 2 بڑے میجر فیصلے دیکھیں, وہ بھی ہمارے خلاف تھے ان فیصلوں میں, بلے کے نشان میں, اور آرمی کے جو ایکٹ والا تھا اس میں ہمارے خلاف. آپ ٹھیک کریں, لیکن آپ نے پہلی فیصلہ سنا دیا نا کہ منصور علی شاہ صاحب آئیں گے اور پھر یہ نظام. دیکھیں, ہمارا بنیادی طور پہ ہمیں ججز کی ذات سے کوئی ایشو نہیں ہے. ہمارے اس ترمیم کی جو طریقہ کار تھا کہ ہم دیکھیں, تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی پالیٹکس کیا تھی. ہم چاہتے تھے, ہماری سیاست یہی ہے کہ جوڈیشری جو ہے یہ انڈیپینڈنٹ رہے. ٹھیک ہے. نمبر 2, جوڈیشری عدالت کب بننا جاتا ہے؟ جب ریاست یا آپ کو تمام اداروں سے مایوسی ہوتی ہے, جب آپ کو انصاف نہیں ملتا تو آپ کدھر جاتے ہیں؟ عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاتا ہے. اپنی مرضی کے فیصلوں کے لیے. جی دیکھیں, ایسے ہی ہوتا ہے نا, فیصلے اپنی مرضی کے, ان کو پسند ہو ان کو اچھے لگیں گے. میرے خلاف جو FIR ہوتی ہے, میں کیوں عدالت جاتا ہوں؟ تو میں ادھر ڈیفینڈ کرتا ہوں کہ جی FIR غلط ہے, انہوں نے مجھے غلط نامزد کیا ہے, میں آرگومنٹ دیتا ہوں جوڈیشری کے سامنے, اس کے بعد جوڈیشری ڈیسائیڈ کرتی ہے. پھر عدلیہ کے فیصلے بھی اس طرح قبول کیا کریں, چاہے وہ حق میں ہوں یا خلاف ہوں. ہم نے کون سا فیصلہ ہم نے نہیں قبول کیا؟ جسٹس فائز عیسیٰ کو آپ کیوں برا کہتے ہیں؟ جسٹس فائز عیسیٰ جو ہے یہ پاکستان کی تاریخ کا گھٹیا ترین اور بدترین چیف جسٹس. کیوں؟ وجہ اس کے 6-7 میجر فیصلے جو اس نے کیے.
बल्ले का निशान एन उस दिन जिस दिन हमें तहरीक इंसाफ को बल्ले का निशान अभी आप कह रहे थे हम फैसलों को तस्लीम करते हैं, कहा ना अभी थोड़ी देर पहले कहा आपने। देखिए अभी फैसलों पे घटिया कह रहे हैं। देखिए अगर बल्ले का निशान हमें कह देते कि जी इलेक्शन के बाद इंटर पार्टी इलेक्शन वो कर ठीक देते, है, तो इसमें बात क्या आपकी। होता, हाँ। क्या हर्ष था उसमें? एन जब तरमीम हो रही है 63A उड़ाने की क्या जरूरत वो थी? 2.5 साल से पेंडिंग था ना, तो जी समझ अब नहीं आया। 25 की बात कर लेते अच्छा हैं। टाइमिंग इम्पोर्टेंट है, ये ठीक। इम्पोर्टेंट है, वहां पे फ्लोर क्रॉसिंग का रास्ता खोला गया। इसके अलावा इसने जो रैगिंग हुई, पाकिस्तान की तारीख का बदतरीन रेग्ड इलेक्शन हुआ, फॉर्म 47 के जरिए लोगों का मैंडेट चोरी किया गया। हम गए 2018 की तरह। जी देखिए उस पर बहस हो सकती है, 2018 उसमें फर्क है। अच्छा फर्क है सर। जजेस की तादाद सुप्रीम कोर्ट पे बढ़ाने में क्यों एतराज है? हाईकोर्ट में क्यों नहीं बढ़ा रहे? पेशावर हाईकोर्ट में 10 जजेस कम में। अगर सुप्रीम कोर्ट से शुरू करें तो वहां भी बढ़ा नहीं जी, देंगे। आपके केसेस कहाँ से लगते हैं? हाई कोर्ट से आते हैं, तो पहले हाई कोर्ट में लगा देते। वो कह रहे हैं लगा देंगे बाद में, पहले सुप्रीम कोर्ट से नहीं शुरू तो करना क्या है ऐसे ना। जल्दी है सुप्रीम आपको कोर्ट एतराज क्या है? लगाने की जल्दी क्या नहीं है? एतराज क्या है अगर लगाने की जल्दी क्या है? आईनी बेंच वो कहते हैं बनेंगे तो अगर सुप्रीम सर- कोर्ट में मजीद जजेस की जरूरत अगर पड़ेगी। हाई कोर्ट्स में जजेस की कमी है तो उधर क्यों नहीं लगाते? तो नियत में कोई इसके फर्क बाद है ना? लगा देंगे ना। ये देख, इधर तो एडहाक जजेस अपॉइंट है ना, जिसने एडहाक जजेस अपॉइंट किए है ना। उसकी भी मुखालफत की आपने। देखिए तरीकेकार के ऊपर हम करेंगे मुखालिफत, लेकिन है तो लग तो गए ना। ठीक। इसका क्या इम्पैक्ट आया? ठीक। जी देखिए, और आखिरी चीज मुझे इसके ऊपर अगर आप कहें, इन्होंने इन दो चीजें की, उसके ऊपर मैं कमेंट करना चाहता, फिर आप मौलाना साहब जी, के पास जल्दी से टाइम जल्दी। में ज्यादा ले रहा एक- हूँ। एक एक इनसे पहले सवाल कर, इन्होंने साइफर का जिक्र किया कि साइफर में इमरान खान को सजा होनी चाहिए थे। ठीक। मुझे इसका जवाब चाहिए, साइफर हकीकत था या जो आप जाली नारे लगाते दूसरा? ना? दूसरा हाँ। ये कह रहे वैसे वो कि कहते हैं उसे पब्लिक करना गलत था। जी देखिए, दूसरा? पहले कह रहे थे कागज का टुकड़ा है और ये तकरीर आप उठा के देख रहे, कह रहे कफा साइफर झूठ है, ये सारे ये बयानियां बना रहे नहीं थे। मानते हैं, कहते पब्लिक नहीं करना चाहिए था। उससे पहले की जो तकरीर आप देख रहे नहीं मान रहे थे ना, उसी साइफर की बुनियाद के ऊपर तो हमने उनको ऑफर की थी कि आए बैठे कि मदाखलत ना हो इस मुल्क के अंदर। नंबर सेकंड, इन्होंने कहा कि जी अमेरिकन जो है वो इंटरफेयर कर रहे हैं और वो इन्होंने फर्म हायर की लॉबिंग के लिए। अगर अमेरिकनों को ये एहसास हो गया कि हमारी मदाखलत की वजह से, हमारे वो गलत हमारी पॉलिसी की वजह से एक ऐसा लीडर जो पाकिस्तान में सबसे पॉपुलर था, जो मुल्क को बेहतर अंदाज में चला एहसास रहा हो गया अमेरिका को ये तो होगा जब वो लेटर लिख रहे हैं। राइट। हमजा साहब पहले ये बताइए कि आप सुप्रीम कोर्ट में जजेस की तादाद में बढ़ाने पे मुखालफत क्यों कर रहे हैं? आज कायमा कमेटी में आपके सेनेटर साहब ने बड़ी मुखालफत की, बड़ा खुल के इस पे बोले, क्यों? देखिए फारस, आपने उनकी बात सुनी जो उनके कामरान मुर्तज़ा साहब उसी कमेटी में हैं। जब वहाँ जजेस की तादाद में इजाफे की बात हुई, उनको जब मैंने सुना जी तो, और हामिद खान को भी, बुनियादी सवाल ये है कि पहले हुकूमत ये जवाब दे कि आप तादाद में इजाफा क्यों करना चाहती है। ठीक। अगर हुकूमत का जवाब ये है कि इसलिए कि केसेस की बर्डन ज़्यादा है, आईनी बेंच तश्कील मेरे हो नहीं, जाएगी मेरी उसके बात बाद। सुनिए, बोझ ज़्यादा है, 60,000 केसेस है। जी तो अगर बर्डन की बात है तो लोअर कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट तक तकरीबन 30 से 32 या 27 लाख केसेस हैं। जी तो वहाँ आप क्यों इजाफा नहीं करना चाहते हैं? सुप्रीम कोर्ट में आपकी तवज्जो क्यों मरकूज़ है? क्या इस इजाफे के पीछे आपका नियत क्या है? टाइमिंग को भी देखा जाता है और इनकी नियत को भी देखा जाता है, एक बात। दूसरी बात ये, क्या ये तो नहीं है कि आप 17 जजेस को देकर कि हमारी अक्सरियत इधर नहीं है, अब आप उस अक्सरियत को अक़लियत में तब्दील करने के लिए जजेस में इजाफा लाना चाहते हैं? ठीक। तीसरी बात ये, अगर आप कहते हैं कि बर्डन ज़्यादा है, हिंदुस्तान की आबादी कितनी है? 1 अरब से ज़्यादा है। 1 अरब 40 करोड़ है, 30 करोड़ 45 करोड़ है। वहाँ कोर्ट में 33 जजेस है, 33 सुप्रीम कोर्ट में, बिल्कुल। 33 जजेस हाँ, है। तो यहाँ 24 वो उस 33 से पूरा 1.5 अरब लोगों को मैनेज कर सकता है। ये पाकिस्तान की बदकिस्मती क्यों है? अमेरिका में तो 9 जजेस हैं। हाँ ना, यहाँ क्यों ये बदकिस्मती है कि आप जजेस में इजाफा लाना, 24 करोड़ को 17 जजेस नहीं मैनेज कर सकते। इसी 17 को मौका दे, वो मैनेज करे, उस मैनेज करे कि किस तरह वो मैनेज कर सकेंगे। ठीक है। तीसरी बात यह है कि आप इतना तो करें ना, जब आप वजीर कानून को उस जुडिशल कमीशन या किसका मेंबर आप बनाना चाहते हैं, वजीर कानून को, अपोजिशन को और इख्तियार के बेंचेस को, सेनेटर रेमेनी को वहाँ बनाना चाहते हैं, तो एक मरबानी हुकूमत और भी करे, जाके सुप्रीम कोर्ट से बात करे कि हम ये करने जा रहे हैं, आपकी राय क्या है? उनको इत्मीनान मिले। नियत खराब है इनकी। किसी एक चीज़ के लिए भी आप तैयार नहीं है। जो कुछ मैं चाहता हूँ वो ये चाहते क्या है कि मेरा जज तेरा जज। एक कह रहा है कि मंसूर अली शाह को होना चाहिए, दूसरा कह रहा है कि नहीं होना चाहिए।
जमीयत उलमा इस्लाम का मौक़िफ़ ये नहीं है कि मेरा जज तेरा जज, पसंद और नापसंद की बुनियाद पर जजों का तयन नहीं होना चाहिए, नहीं उसकी उम्र में एक्सटेंशन होनी चाहिए, न जजेस की तादाद में इजाफा होनी चाहिए। आप लोअर कोर्ट से क्यों इजाफे की बात नहीं करते? एक और बात, सांप का जहर निकालने के बाद और 26वीं आईनी तरमीम मंजूर होने के बाद अब JUIF मौलाना साहब क्यों खामोश हैं? क्या फिर हालात का जायजा ले रहे हैं या कोई नई हिकमत अमली तरतीब दे रहे हैं आप? देखिए, अब कल जमीयत उलमा इस्लाम का इजलास है, ठीक, मरकज़ी शूरा का इजलास है कल। ये तमाम चीज़ें, सियासी सूरत हाल हो, जो नई सूरत हाल 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो नई सूरत हाल आई है, इस सब पर वहाँ डिस्कशन होगी, बहस मुबासा होगा, वज़ीर गौर लाए जाएंगे। उसके बाद हो सकता है मौलाना साहब की बिहाफ में उनकी मजलिस शूरा की नुमाइंदगी में मौलाना साहब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करे, वो तमाम चीज़ें सामने आ जाएंगी। अभी हालात को समझ रहे हैं, उसका जायजा ले रहे हैं। बिल्कुल ज़रूरी है ना, बिल्कुल ज़रूरी है, जायजा लेना तो ज़रूरी है। 27वीं तरमीम तुम्हारा बाप भी नहीं ला सकता। नहीं, देखिए अगर 17वीं तरमीम में वो कुछ करना चाहते हैं जो इब्तिदा के मुसव्वदे में जो कुछ मतलब वो करना चाहते थे, अगर उंडेल दिया उसमें वो दोबारा इआदा करना चाहते हैं, तो फिर उस वक्त मौलाना साहब ने बात की कि उसकी रास्ते का रुकावट हम बनेंगे। ठीक है, अपनी सलाहियत के मुताबिक मतलब एहतजाज हम करेंगे पार्लियामेंट के अंदर। अरे ये तो पार्टी फैसला करेगी कि हम सड़कों पे आएंगे, पार्लियामेंट के अंदर एहतजाज करेंगे, हम क्या करेंगे वो तो फिर बाद में फैसला होगा। पहले तो 27वीं आईनी तरमीम आने दे कि उसमें वो क्या गुल खिला रहे हैं। ठीक, हाफिज अब्दुल्ला साहब, शाहिद खटक साहब और राना एहसान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। अपना और अपने मुल्क का ख्याल रखिए। फारस जहां से इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।